بسم الله الرحمن الرحيم. يا نبي يا نبي يا نبي يا مصطفى يا مصطفى يا مصطفى بلا لو يا حبيبي
پر مدینے میں میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں چلیا دیکھوں کے دیواروں دروازوں میں حرم چلیا دیکھوں کے دیواروں یا رب مصطفیٰ حج کا شرف ہو پہ عطا یا رب مصطفیٰ میٹا مدینہ پھر دکھا میٹا مدینہ پھر دکھا یا رب مصطفیٰ مزارِ مقدس پہ جب حاضری ہوں مزارِ مقدس پہ جب حاضری ہوں میرا بھی نبی سے سلام عرض کرنا حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے آپ کے ہوتے ہوئے نہ
دولت دے نہ دولت دے نہ ثروت دے مجھے بس یہ سعادت دے نہ دولت دے نہ ثروت دے Oh,